بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے اسلام تیرا دین ہے تو مصطفی ہے اسلام تیرا دین ہے تو مصطفی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعد معزز سامعین جس طرح کسی چیز کی قوت محرکہ ہوتی ہے فیول نہ ہو تو گاڑی حرکت نہیں کرتی بیلنس نہ ہو تو موبائل کال پہ قابل نہیں رہتا جان نہ ہو روح نہ ہو تو آدمی بے حس و حرکت پڑا رہتا ہے جڑیں کٹ جائیں تو درخت کی گروتھ اور نشو نما اور نمود رک جاتی ہے اس طرح ایمان کے پودے کی قوت محرکہ کا نام ایمان ہے اگر ایمان نہ ہو آدمی اذانیں سنتا بھی ہے کبھی حرم کی اذانیں سنتے ہیں اور آدمی کتنے عرصے میں جانتا ہوں آدمی جو حرم کی اذانیں ان کے کان تک جاتی ہیں اور وہ حرم جس کو بن دیکھے ہم اپنی بستیوں میں سجدہ کرتے ہیں وہ ان کے سامنے کھڑا ہوتا ہے 100-200 گز 400 گز کے فاصلے پر 1000 گز کے فاصلے پر لیکن چونکہ اندر وہ قوت محرکہ وہ پوٹینشیل پاور وہ طاقت نہیں ہوتی جس کو ایمان کہتے ہیں تو حرم کے اندر بھی آدمی جا نہیں سکتے تو قوت محرکہ کیا ہے اللہ کی قدرتوں کا یقین یہ آدمی کی سب سے طاقت ہے مان ہے اٹھان ہے طاقت ہے آدمی مسلمان کی سب سے بڑی سرمایہ اللہ کی ذات کا یقین ہے آمنہ گلال صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پہ خرب و درود و سلام انہوں نے اللہ کی ذات کی قدرتوں کو دلوں میں ڈالنے کے لیے ہمیں نسخہ حکیمی دیا ایک نسخہ یہ دیا کہ کائنات میں پھیلی ساری چیزیں اللہ کی قدرتوں کی طاقتوں کی غماز ہیں وہ پھولوں کے روپ میں ہوں پھلوں کے روپ میں ہوں شاخوں کے روپ میں ہوں پتوں کے روپ میں ہوں پنچھیوں کے روپ میں ہوں گھونسلوں کے روپ میں ہوں بادلوں کے روپ میں ہوں قوس قزح کے روپ میں ہوں وہ آسمان کے روپ میں ہوں بادلوں کے روپ میں ہوں کڑکتی دھوپ کے روپ میں ہوں آبشاروں کے روپ میں ہوں گھٹتے بڑھتے چاند کے روپ میں ہوں تاروں کے روپ میں ہوں جھرنوں کے روپ میں ہوں چشموں کے روپ میں ہوں دائرے بنائے ہوئے ٹیلوں کے روپ میں ہوں اور بلند و بالا پہاڑوں کے روپ میں اور پہاڑوں کی چوٹیوں پہ برف کی پگڑیوں کے روپ میں ہوں بہتے چشموں کے روپ میں ہوں شور مچاتے دریا کے روپ میں ہوں خاموش سمندروں کے روپ میں ہوں تیرتی مچھلیوں کے روپ میں ہوں اڑتے پنچھیوں کے روپ میں ہوں بھاگتے سانپ کے روپ میں ہوں بیوی کے روپ میں ہوں یہ جتنے بھی روپس ہیں اور شیپس ہیں اور یہ سارے منظر ہیں یہ دراصل ان کو دیکھنے کے بعد اللہ کی بے پایا قدرتیں آدمی کے دل میں آتی ہیں میں 2-3 نشستوں میں آپ سے عرض کر رہا تھا کہ ہم کتنی قدرتوں کے منظر ہمارے دائیں بائیں آگے پیچھے اوپر نیچے 6 سمتوں میں بکھرے پڑے ہم آگے دیکھیں تو اللہ کی قدرت پیچھے دیکھیں تو اللہ کی قدرت دائیں دیکھیں بائیں دیکھیں اوپر دیکھیں نیچے دیکھیں اچھا کسی کو نہ دیکھیں اپنی ذات کو دیکھیں وفی انفسکم افلا تبصرون وفی الارض اپنی ذات کو دیکھ لیں ولقد خلقنا الانسان من سلالۃ من طین ثم جعلنا النطفہ فی قرار مکین ثم خلقنا النطفۃ علقۃ فخلقنا علقۃ مضغۃ فخلقنا المضغۃ عظاما فکسونا العظام لحما ثم انشأنا خلقا آخر فتبارک اللہ احسن الخالق یہ اللہ کہتے ہیں کہ تم اپنی بنائے تخلیق پہ غور کرو اور اپنی موجودہ حالت کے ساتھ غور کرو اور پھر ان دونوں کے درمیان کا وقفہ سوچو کہ وہ کون قادر ہے مصور ہے مبدی ہے بدی ہے ذات باری تعالی ہے بے پایا قدرتوں کی حامل ہے قدیر ہے فعال لما یرید ہے جس کی قدرتوں کا ایک بلیغ استعارہ تمہارے بنائے تخلیق اور تمہارا موجودہ وجود ہے پانی کی ایک بوند رحم مادر میں ٹپکتی ہے اور 9 مہینے کے بعد جو شاہکار زمین آسمان کے پیٹ میں آتا ہے ان دونوں کے درمیان سوچیں ہڈیاں اور بوند گوشت اور بوند کھال اور بوند آنکھیں اور بوند ہونٹ اور بوند کان اور وہ ناپاک پانی کا قطرہ ان میں تناسب دیکھیں کوئی نسبت دیکھیں تو کہیں نظر آتی ہے ایک خوبصورت قدرت کا شاہکار ایسا سجا سجایا ہیڈ لائٹ ہیں ہارن ہے بریکیں ہیں ہاتھ ہے پون ایک پیچیدہ ترین خوبصورت ترین مشینری جو اللہ کریم نے مجھے اور آپ کو بنایا اپنے وجود میں تو اللہ کہتا ہے اسی پہ غور کر لو اگر تم بند پس دیوار زندہ ہو تمہیں کوئی نہیں دیکھتا تمہاری ذات اپنی ہے میں پڑھ رہا تھا قدرت الاس کا برگیڈیئر صدیق سارے ایک مرحوم کا وہ ہمہ یارہ دوزخ جب وہ انڈیا کی مہمان نوازی میں 71 16 دسمبر کو شفٹ ہوئے ہیں اور وہاں جا کر ان کے قلعے میں داخل کیا گیا 15 دن کے لیے جس کمرے میں گئے ہیں آدمی سوچ پڑھتا ہے تو سوچ پہ حبس ہو جاتی ہے نیند اڑ جاتی ہے آپ کو موقع ملے ناظرین تو برگیڈیئر صدیق سالک مرحوم کی وہ ہمہ یارہ دوزخ جب ان کو ہاتھ باندھ کے پاؤں باندھ کے طے خانے میں اتارا گیا اندر دروازہ کھولا گیا پھر دروازہ کھولا گیا پھر دروازہ کھولا گیا پھر دھکا دے دیا گیا تیسرا کمرہ اجاڑ سا بدبو مچھر کھٹمر مکھی اور پھر اندھیرا ہو کا عالم سیلن زدہ دیواریں
خوفناک منظر، آواز ٹکرا کے واپس آ جائے، کھڑے ہو تو سر چھت سے ٹکرائے، چلیں لیٹیں تو سر ایک چھت سے اور پاؤں دوسرے دیوار سے ٹکرا جائے، دن اور رات کا پتہ کوئی نہیں، گرمی اور سردی کا پتہ کوئی نہیں، گزرتے لمحوں کا پتہ کوئی نہیں، ایک گھٹن آدمی اپنی ذات میں ہے تو وہاں کوئی چیز اگر نہیں ہے۔ ایک دن اس صدیق سالک لکھتا ہے، ایک دن مجھے کہا گیا 5 منٹ کے لیے باہر نکلو اور اپنے غسل کرو، نہاؤ، پانی پیو، واش روم پر پھر چلے جاؤ۔ کہنے لگے میں میری آنکھیں رنگ بھول رہی تھیں، منظر گم ہو رہے تھے، دماغ سے ساری کائنات کے مناظر تحلیل ہو رہے تھے۔ میں باہر نکلا تو ایک برگد کا پیپل کا پرانا سا درخت، اس پہ گلہری چڑھتی ہوئی جا رہی تھی۔ میں نے کنکھیوں سے اس پیپل کے درخت کو دیکھا، پتے کو دیکھا، اس کے تنے کو دیکھا، اس گلہری کو دیکھا، اس کی ہلتی دم کو دیکھا، اس کی چیخوں کو سنا اور وہ اوپر چڑھتی چلی جا رہی تھی۔ بعد میں کئی راتیں میں نے اسی منظر پہ گزاری، وہ گلہری، وہ رنگ، وہ دم، وہ پھدکنا، وہ چڑھنا، وہ پنجے، وہ ناخن، وہ پاؤں، وہ تنا، وہ درخت، وہ پیپل، وہ خشک پتے، یہی ایک منظر تھا۔ اچھا پھر کبھی کبھی ایسے بلیک ہول میں آدمی چلا جاتا ہے، تاریخ غار میں چلا جاتا ہے، جس طرح صدیق سالے کو پھر ڈال دیا گیا، اس میں آدمی کسی اور چیز کو یاد نہ کرے، ذات کو یاد کرے کہ کس طرح میں ایک توازن کے ساتھ، تناسب کے ساتھ، درستگی کے ساتھ، ہمارے بنا سنوار کے پروردگار نے مجھے ڈیزائن کیا، کتنا خوبصورت نظام میری ذات کے اندر بھر کے رکھ دیا۔ یہ ایک نظام ہے ناظرین، جو اور کچھ نہیں تو اللہ کی بے پایاں قدرتوں کے لیے پانی کا قطرہ اور انسانی وجود کے اعضاء کی بنت اور اس کی درستگی اور اس کا بناؤ سنوار۔ اس میں آدمی سوچے تو بے ساختہ اس کی زبان پہ اللہ کے حمد کے اور تعریف کے اور توصیف کے اور تحمید کے اور تمجید کے اور تحلیل کے اور تکبیر کے اور تسبیح کے جملے پھیلتے چلے جاتے ہیں۔ ایک کون سے قضا ہے جو بکھرتی چلی جاتی ہے، ایک دبستان ہے جو بکھرتا چلا جاتا ہے، ایک نخلستان ہے جس کی شاخیں افق در افق پھیلتی چلی جاتی ہیں اور آدمی کے اندر ایک روشنی کا حالہ اور کرنیں رقص کرنے لگتی ہیں، میرا اللہ کتنا بڑا ہے اور اس کی طاقتیں کتنی بڑی، کہاں بنا تخلیق آدم اور کہاں انسان کا ڈھانچہ۔ تو یہ ایک ناظرین اللہ کی ذات کی قدرتوں کو پرکھنا، اور یہ گلی گلی میری یاد بچھی ہے، پیارے رستہ دیکھ کے چل، کھول آنکھ، زمین دیکھ، فلک دیکھ، فضا دیکھ، مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ، یہ پوری کائنات کا ایسا نظام ہے، یونیورسٹی ہے، ایک جامعہ ہے، اس میں سلیبس بکھرے پڑے ہیں اور اس میں انگوٹھا چھاپ بھی استفادہ لے سکتا ہے۔ میں نے ایک نابینا حافظ کو جو قدر مجذوب سا تھا، ایک کھجور کے درخت پہ چڑھ کے اوپر جاتے ہوئے دیکھا، وہ کھجوریں توڑنا چاہ رہا تھا نابینا، تو میں نے کہا حافظ صاحب کوئی اللہ کی بات سنا ہو، تو اس نے کہا جی اللہ نے کھجور پہ چڑھنے کے لیے یہ سیڑھیاں بنا دی ہیں۔ یہ کتنا بڑا نظام ہے پروفیسر صاحب، آپ دیکھیں اگر یہ سیڑھیاں نہ ہوتی ہیں تو اتنے 50 فٹ کے کھجور کی بلندی پہ جا کے یہ ذائقوں سے معمور کھجوروں کو توڑنا کتنا دشوار گزار کام ہوتا۔ میں نابینا کس آسانی کے ساتھ ان سیڑھیوں پہ پاؤں رکھتا، تو اس کو بھی اللہ کی قدرت کا حظ اور وٹامن کشید کرنے کا موقع مل گیا۔ تو ناظرین میں اور آپ اسی نشست میں پھر ایک بات رکھیں گے کہ اللہ کی قدرتیں اور کس طرح بکھری پڑی ہیں، رقص کرتی ہیں، از چہار جانب اتنی پھیلی ہوئی ہیں، نغمگی میں، موسیقی میں، مدھم قسم کے رقص، اور اس میں پھر پھیلتے چلے جاتے ہیں، بکھرتے چلے جاتے ہیں مدھم سر، لیکن کاش کو سننے والا ہو، دیکھنے والا ہو، سوچنے والا ہو، سمجھنے والا ہو، ورنہ اولائے کا کل انعام بل و مزل، ان چیزوں کو دیکھنا، ان کے ذائقے پہ گم ہو جانا، ان کے لذت پہ گم ہو جانا، ان کے وٹامن پہ گم ہو جانا، ان کی توانائی پہ گم ہو جانا، اور انہیں کی خوبصورتی پہ گم ہو جانا، اور انہیں کے حصول میں لگ جانا۔ یہ جانوروں میں بھی پایا جاتا ہے، اور کسی درجے میں اگر انسان ان چیزوں سے رحمان کی قدرت کو، عظمت کو، طاقت کو نہ کشید کر سکے تو پھر کم نصیبی سے یہ چیزیں انسان کے اندر بھی آ جاتی ہیں۔ اور قدرت کہتے اولائے کا کلا نام، یہ جانور ہے بل و مزل، یہ جانوروں سے بھی بدتر ہے۔ اللہ مجھے اور آپ کو پھیلی کائنات کے نقشوں سے اپنی قدرتوں کے وٹامن کشید کر کے، اپنے ایمان کو مضبوط کر کے، اعمال کی دنیا میں لگنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔